अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम दूसरा रुख में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान नादिर गुरामानी। नाजरीन, बलूचिस्तान में जाफ़र एक्सप्रेस के अफसोसनाक वाक़े के बाद आज एक दूसरा अफसोसनाक वाक़या नोशकी में पेश आया है और एफसी का जो कॉन्वॉय था उस पर एक खुदकुश हमला हुआ है और इस हवाले से जो कीमती जानें हैं वो भी ज़ाया हुई हैं। और इस हवाले से अगर बात करें तो मुल्क में जो दहशत गर्दी के अफसोसनाक वाक़यात हैं, उन वाक़यात के बाद हुकूमत की जानिब से कौमी सलामती कमेटी का अहम इजलास बुलाने का फ़ैसला जो है वो भी सामने आ रहा है, जिसमें जाफ़र एक्सप्रेस समेत मुल्क में जो दहशत गर्दी के अफसोसनाक वाक़यात पेश आए हैं उस हवाले से ब्रीफिंग देने के भी इम्कानात जो हैं वो ज़ाहिर किए जा रहे हैं। इसी के साथ साथ अगर हम बात करें तो हाल ही में हमने देखा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से मौलाना फजल रहमान को मुसलसल मनाने की कोशिशें की जा रही थी और उनको इत्तेहाद में शामिल करने और हुकूमत के खिलाफ जो मुमकिना तहरीक है पीटीआई की, उसमें पीटीआई कोशिश कर रही थी कि मौलाना साहब उनके साथ चलें। अब हाल ही में जो मौलाना साहब ने कुछ सहाफ़ियों के साथ गुफ्तगू की है, मुलाकात में जो उन्होंने बातचीत की है, उन्होंने इंदिया दिया है कि ईद के बाद वो शायद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का साथ देंगे और हुकूमत के खिलाफ वो तहरीक जो है वो चलाएंगे। अब क्या ये कितना बड़ा चैलेंज होगा हुकूमत के लिए कि एक तरफ पीटीआई हो, दूसरी तरफ मौलाना साहब भी अगर उनका साथ देते हैं। और इसी के साथ साथ अगर हम हुकूमत की बात करें तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो हुकूमत की अहम इत्तेहादी जमात है वो इस वक्त सख्त नाला नज़र आ रही है हुकूमत के साथ। और शाजिया मरी साहिबा के मुताबिक अगर इस मरतबा हुकूमत ने उनके तहफ़्फ़ुज़ात और जो उनकी कमिटमेंट्स थी उनके साथ की गई वो पूरी ना की तो पीपल्स पार्टी ना सिर्फ बजट में वोट नहीं देगी बल्कि इससे संगीन कदम जो है वो उठाएगी और संगीन फैसला करेगी। अब पीपल्स पार्टी क्या करने जा रही है हम बात करेंगे। वज़ीर आज़म के कोऑर्डिनेटर राना एहसान अफजल साहब और पीपीआई के सीनियर रहनुमा कादिर मंदुखेल साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सर, बहुत शुक्रिया आपका, आप लोगों ने वक्त निकाला। मंदुखेल साहब, आपसे शुरू करेंगे। इस वक्त सबसे पहले बलूचिस्तान की हम बात करेंगे। वहाँ पर जो हाल ही में अफसोसनाक वाक़यात पेश आए, फिर आज एक अफसोसनाक वाक़या पेश आया। पीपल्स पार्टी के मुताबिक ये जो ख़ास तौर पर खैबर पख्तूनख्वा के अंदर कुछ हुआ, इन वाक़यात के बाद अब पीटीआई जो है वो आप लोगों के ऊपर ये तनकीद कर रही है कि जब खैबर पख्तूनख्वा के अंदर कुछ होता है तो आप हुकूमत की नाअहली की भी बात करते हैं, पीटीआई के ऊपर तनकीद भी करते हैं, लेकिन बलूचिस्तान में कुछ अगर हो रहा है तो वहाँ पर हुकूमत के ऊपर कोई बात नहीं हो रही। आप समझते हैं कि वाकई वहाँ पर जो कुछ हुआ है उसमें हुकूमत की भी कहीं कोई कमी कोताही है? जी बिल्कुल, आपको ये कह सकते हो कि 18वीं तरमीम के जरिए की वजह से सूबाई हुकूमत की भी जिम्मेदारी होती है, लेकिन अगर आपको इतना बड़ी दुश्मन से आपका सामना हो जो आलमी दहशतगर्द के नाम से मशहूर हो, तो उस हवाले में तो फिर जो सूबाई हुकूमत है वो क्या कर सकती है। अगर आप गंडकपुर साहब की या पख्तूनख्वा की हुकूमत की बात कर ले, वहाँ दूसरे लेवल के है। वहाँ चूंकि खुद पीटीआई बता देती है, खुद पीटीआई ने पूरा सुबह जो है ना वो टीटीपी के हवाले किया हुआ था, तो उस सूरत-ए-हाल और फिर वो सपोर्ट भी करती है। कम से कम हमारी जो हुकूमत है बलूचिस्तान में नून लीग के साथ इत्यादि, तो हम तो कम से कम मजम्मत भी करते हैं और निशानदेही भी करते हैं, लेकिन पख्तूनख्वा हुकूमत तो मानने को भी तैयार नहीं है। तो जरा फर्क दोनों में ये है। लेकिन साथ साथ में ये भी कहूंगा कि बलूचिस्तान की अगर आप पाकिस्तान की तारीख के हिसाब से देख ले, 77 साल में जितनी वहां पे रहनुमा है, ऐसा नहीं, कोई भी ऐसा नहीं है जो हुकूमत में नहीं रहे, जो वज़ीर आला या गवर्नर नहीं बने हो। तो आखिर फिर क्या वजह है? और फिर मैं आपको पिछली हुकूमत की अगर बात करूं, 2008 से 13 तक पीपल्स पार्टी की जो रईसानी साहब वज़ीर आला थे और इस वक्त वो जमीयत चुके हैं, वहां हर एमपीए को सालाना 35-35 करोड़ फंड दिए, 5 साल तक हर साल 35-35 दे रहे थे। और उसके अलावा 5000 बलूचिस्तान पैकेज के नाम से नौकरियां दी नौजवानों को। तो मैं ये पूछना चाह रहा हूँ कि आखिर ये सारी चीज फिर भी बलूचिस्तान उसी तरह वीरान है, फिर भी बलूचिस्तान उसी तरह कंडरात है, तो कम से कम ये हिसाब तो लेना चाहिए कि बाबा ये क्या है। दूसरी बात ये कि जो हुकूमत में रहते हैं, जो कौम परस्त पार्टियों की मैं खास तौर बात करूं या मजहबी पार्टियों की बात करता हूं, जो हुकूमत में रहते हैं तो वो तो फिर कहते हैं सब कुछ ठीक है। जब हुकूमत में नहीं होते तो फिर वो जो इस तरह अलहदगी पसंद या इस तरह टेररिस्ट जो जमात है उनको सपोर्ट करते हैं या बलूचिस्तान की हुकूक की बात करते हैं। यकीनन बलूचिस्तान की जो अवाम है, खासतौर पर नौजवान है, वो मायूस है, उनको नौकरियां नहीं मिल रही है, रोजगार नहीं मिल रहा है। मैं आपको 1 साल का हवाला दिए, 2008 का 5000 नौकरियां दिए। अगर इसी तरह तसलसल में नौकरियां दी जाती या उनके लिए रोजगार के मौके दिए जाते हैं या उनके लिए तालीमी अदारे जो है ना वो बनाए जाते, तो मैं समझ रहा हूँ कि ये सूरत-ए-हाल
नहीं होती तो यकीनन बलूचिस्तान ये सूरत हाल शायद ना होती। राना साहब ये बताइएगा कि इस वक्त ये जो बलूचिस्तान में अफसोसनाक वाक़यात पेश आए हैं, इसके बाद ये खबरें आ रही हैं कि शायद हुकूमत ने फैसला किया है कि कौमी सलामती कमेटी का इजलास बुलाया जा रहा है। APC के हवाले से प्राइम मिनिस्टर साहब ने ऐलान कर रखा है, उस हवाले से भी चीज़ें सामने आ रही हैं कि क्या PTI को दावत दी जाएगी या नहीं। एक तो ये बताइएगा, दूसरा कौमी सलामती कमेटी के हवाले से कोई हतमी फैसला हुआ है कि किस तारीख को बुलाई जा रही है? देखिए, अभी तो APC के हवाले से तो जल्द अनाउंसमेंट होगी। प्राइम मिनिस्टर ने कोयटा के दौरे में APC का ऐलान किया था, तो मुझे यकीन है कि जल्द इसको कॉल दी जाएगी और उसमें जाहिर सी बात है APC जो है ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस होती है, तो उसमें सारों को जो है वो मदऊ किया जाएगा। जहां तक नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के इजलास का ताल्लुक है तो इसके ऊपर भी जल्द फैसला हो जाएगा। और जो अब मुझे नहीं पता कि हुकूमत किस किस को मदऊ करेगी, लेकिन जाहिर सी बात है जो जितने भी रेलेवेंट स्टेक होल्डर्स हैं उनको बुलाना चाहिए। बहरहाल आज भी जो वाकया हुआ बलूचिस्तान में वो हाईली कंडेमेबल है, लेकिन इसके ऊपर DG ISPR का बयान और अफवाज पाकिस्तान का जो मौक़िफ़ है वो क्लियर है कि इस पे रूल्स ऑफ द गेम अब चेंज होंगे और बिजनेस एज यूजुअल नहीं होगा। तो इसके ऊपर जहां APC पॉलिटिकल कंसेंसस के लिए किया जाएगा, वहां एक नए मुनज़्ज़म तरीके से ऑपरेशन भी किया जा सकता है BLA और TTP के खिलाफ बलूचिस्तान के अंदर। जी बिल्कुल। अच्छा, तो ये ऑपरेशन मखसूस इलाकों में होगा या आप समझते हैं कि ओवरऑल बलूचिस्तान के अंदर ऑपरेशन होगा? देखिए, इसका तयन तो अब जाहिर सी बात है, इसकी प्लानिंग और तयन तो जो सिक्योरिटी एजेंसीज करेंगे और फिर जब ये तयन हो जाएगा इसका तो फिर उसी की तरफ से अनाउंसमेंट है। लेकिन राना साहब, ये जो वहां पर जो सीनियर लीडरशिप मौजूद है, सीनियर रहनुमा मालिक बलोच साहब हो गए, अख्तर मेंगल साहब हो गए, दीगर रहनुमा हो गए, वो तो इस फैसले की शायद मुखालफत कर रहे हैं कि ऑपरेशन हल नहीं है, मुज़ाकरात के जरिए मामला हल हो। आप समझते हैं कि उनकी तजवीज़ जो है वो दुरुस्त नहीं है? नहीं, देखिए, उनका जो मौक़िफ़ है बिल्कुल दुरुस्त है। नेशनल एक्शन प्लान के अंदर एक जो नुक्ता है वो बलूचिस्तान रिकंसिलिएशन के ऊपर है कि जहां जितने भी स्टेक होल्डर्स हैं उनके साथ गुफ्तो-शुनीद होगी और गुफ्तो-शुनीद और पॉलिटिकल कंसेंसस होना चाहिए। APC भी इसी मकसद के लिए। तो लेकिन देखें, जो इसके अंदर सिंपथाइजर्स हैं, जो दहशतगर्द हैं, जो उनके साथ सिंपथाइज करते हैं या उनको कंडेम नहीं करते, उनके साथ तो कोई बातचीत नहीं हो सकती। बाकी जितने भी स्टेक होल्डर्स हैं जो इस मौक़िफ़ पे खड़े हैं कि दहशतगर्द जो हैं वो पाकिस्तान के लिए काबिल कबूल नहीं है और जिस नगर पे वो चढ़ चुके हैं उस नगर के ऊपर कोई गुंजाइश नहीं है कि उनके साथ टेबल टॉक की जाए। जितने लोग इस मौक़िफ़ के साथ खड़े हैं, मेरे ख्याल से उन सबके साथ कंसेंसस बिल्डिंग करना हुकूमत की भी जिम्मेदारी है। ठीक है, लेकिन मंदोखेल साहब जरा ये बताइएगा कि चलें, अब PTI और मौलाना साहब तो एक स्ट्रेटजी बना रहे हैं हुकूमत के खिलाफ। हमने देखा है कि पीपल्स पार्टी इस वक्त बड़ी नाराज नजर आ रही है हुकूमत के साथ। कल शाजिया मरी साहिबा से गुफ्तगू हो रही थी, उन्होंने कहा कि इस मरतबा अगर तहफ़्फ़ुज़ात दूर नहीं होते तो हम ना सिर्फ बजट में वोट नहीं देंगे बल्कि इससे संगीन फैसला करेंगे। कौन सा संगीन फैसला हो सकता है बजट में वोट ना देने के अलावा? मेरे ख्याल में बजट अभी बहुत दूर है, क्योंकि 4 अप्रैल को भुट्टो साहब की बरसी के ऊपर बिलावल साहब खिताब करेंगे और एक लाएमल देंगे कि हमने करना क्या है। और उसके बाद कल हमारी मीटिंग थी सियाम मौसमी सिंध कौंसिल की, बिलावल साहब सदारत कर रहे थे। वो सिंध की हर डिवीजन में 4 अप्रैल के बाद जो है ना वो आवाम से खिताब करेंगे, आवाम से रब्ता करेंगे जलसे जुलूस के जरिए। तो मैं ये कहूँगा बजट बहुत दूर है। हुकूमत से अलग होना तो मेरे ख्याल में छोटा सा कदम है, हो सकता है कि बहुत बड़ा कदम पीपल्स पार्टी उठा ले, क्योंकि यहाँ पे जिंदगी और मौत का सवाल है। बिलावल साहब पहले कह चुके हैं, आप एक चोलिस्तान रेगिस्तान को आप सरसब्ज बनाना चाहते हो, अच्छी बात है, हमारी क्या पूरे पाकिस्तानियों की ख्वाहिश है कि पूरा पाकिस्तान सरसब्ज हो, मगर सिंध को बंजर करने का जो है वो प्लान समझ में नहीं आ रहा है। यानी सिंध के पानी काट कर नहीं, मैं मंदोखेल साहब इन केनाल्स के मामले पर हम, राना साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं, हम मंदोखेल साहब इस केनाल्स के इशू पर हम गुफ्तगू करेंगे। चंद सवालात मैं आपके सामने भी रखूंगा और राना साहब से भी हम बात करेंगे इसी इशू पे। लेकिन ये जो इख्तिलाफात हैं आपके पीपल्स पार्टी के हुकूमत के साथ, फिर ये सवालात उठ रहे हैं सर कि आपकी आखिर मजबूरियां हैं क्या, कि आप नाराज भी हैं, वजारतें भी नहीं ले रहे, काबीना में भी शामिल नहीं है, हुकूमत का साथ भी दे रहे हैं और उनके खिलाफ बयानात भी दे रहे हैं।
देखिए, ये तो पहले ही हमारे CAC जो है ना वो ये ऐलान कर चुकी है कि हमने हुकूमत में हिस्सा नहीं लेना है, और पिछला 16 महीने की PDM को हुकूमत तो राणा साहब भी तस्लीम करेंगे कि वहाँ हमारे मजबूरी जरूर थी, क्योंकि एकदम हुकूमत को संभालना, और जिस तरह मईशत गिर गई थी, जिस तरह श्रीलंका और तुर्की की मिसालें दे रही थी PTI, तो वो साथ देना जरूरी था। और फिर मौजूदा इलेक्शन के बाद भी 8 फरवरी के इलेक्शन के बाद भी चूंकि PTI सबसे बड़ी पार्टी थी, तो हमने उनको ऑफर किया। अब उन्होंने ऑफर कबूल नहीं किया, तो हमारे पास कोई चारा नहीं था नून लीग के सिवा, क्योंकि अगर हम नून लीग को सपोर्ट नहीं करते तो वफाकी हुकूमत कायम नहीं हो सकती थी, और आज भी नहीं हो सकती अगर पीपल्स पार्टी अलग हो जाए। तो मैं ये समझ रहा हूँ कि इस हवाले से थोड़ा सा नून लीग को भी अपना रवैया तब्दील करना पड़ेगा। आप देख रहे हैं सदर जरदारी साहब लाहौर जाते हैं तो वहाँ मरियम बीबी जो है ना वो उनको ना इस्तकबाल करनी जाती है, बल्कि एवन के शहर में आज भी जो पोस्टर लगे हुए थे लाहौर में हमारे फैसल मीर साहब दूसरे ने लगाई थी, तो उसको हटा दिया गया। तो ये ऐसे सूरत तो नहीं होगा। अगर मैं आपको पिछली हुकूमत का हवाला दे दूं कि मैंने एक चैनल को इंटरव्यू दिया था जो कि हकीकत पे मबनी था, तो मरियम बीबी ने डायरेक्ट मेरी शिकायत की थी जरदारी साहब से कि ये हमारे खिलाफ बोल रहे हैं। हालांकि मैंने मिफ्ता इस्माइल की बातें कोट करके वो बातें की, मैंने अपनी तरफ से कोई बात नहीं की है। तो अगर आप इतने छोटे मसले पे हमारी शिकायतें करते हो और आप जरदारी साहब की तस्वीर तक आपको शहर में पसंद नहीं है, उसके इस्तकबाल तो दूर की बात है, वो सुप्रीम कमांडर है, पाकिस्तान का सदर है, और आप एक सूबे के वजीर आला है, तो अगर इस तरह जो है ना वो नजर से आप देखेंगे, तो मैं ये नहीं समझ रहा हूँ कि जिस तरह जरदारी साहब ने आपको बेटी बनाया और आपको ये कहा कि आप मेरी बेटी हो, नवाज शरीफ साहब की बेटी है, मेरी बेटी है, मेरे ख्याल में उसी तरह शफकत, उसी तरह मोहब्बत तो नहीं दिखाया मरियम बीबी ने। उनकी तस्वीर तक पसंद नहीं है जो शहर में नहीं छोड़ रहा है, पहले भी पोस्टर उठ रहा है। लेकिन राणा साहब ये मंदोखेल साहब की गुफ्तगू आप सुन रहे हैं। मंदोखेल साहब के अलावा जो पीपल्स पार्टी के दीगर रहनुमा हैं उनका भी ये शिकवा है कि जब भी सदर साहब लाहौर जाते हैं, पंजाब जाते हैं, तो मरियम साहिबा उन्हें रिसीव नहीं करती। एक तो ये चीज़ है। दूसरा, पीपल्स पार्टी के इख्तिलाफात हम कई मरतबा गुफ्तगू कर चुके हैं, कमेटियां बनी, मुलाकातें हुई, नायब वज़ीर आज़म साहब की क़यादत में एक कमेटी बनी, मसाइल हल क्यों नहीं हो रहे? देखिए, अभी भी जो है वो कमेटी तश्कील कर दी गई है और वो आपस में मीटिंग्स कर रहे हैं। तो देखें, ये कोalition के अंदर जहाँ कोई ऐसे एक दूसरे की सपोर्ट की जरूरत होती है, वहाँ हर पार्टी का अपना मौक़िफ़ है, मैनिफेस्टो है, और जाहिर सी बात है मुख्तलिफ जब डिसीजन लेनी होती है हुकूमत में तो दोनों जमातों के मुख्तलिफ पॉइंट ऑफ व्यूज होते हैं। तो लेकिन वो फिर उभर के सामने भी आते हैं। तो ये कोalition के अंदर कोई थोड़ी बहुत फ्रिक्शन अगर आती है तो ये नेचुरल है। मेन चीज ये है कि क्या हुकूमत जो है उस फ्रिक्शन को दूर करने के लिए या जो भी इख्तलाफात हैं दूर करने के लिए हामी भर रही है, क्या वो कोशिश कर रही है कि ये इख्तलाफात जो हैं वो खत्म हो? तो बिल्कुल कर रही है, और हुकूमत समझती है कि पीपल्स पार्टी की सपोर्ट बहुत अहम है। और देखें, हम अब अगर पंजाब के हवाले से बात करें तो पंजाब के अंदर एक फ्रिक्शन रही है। उसकी वजह यह है कि पीपल्स पार्टी की जो वहाँ नुमाइंदगी है पार्लियामेंट के अंदर, पंजाब असेंबली के अंदर, वो बड़ी महदूद है। लेकिन शायद जो उनकी एक्सपेक्टेशंस हैं वो बहुत ज्यादा हैं। तो ये एक इशू बनता है। उसके ऊपर भी तहरीरी तौर पर जो हमारा मुआहदा हुआ है पीपल्स पार्टी के साथ, जिसमें दीगर चीजें हैं, जिसमें डेवलपमेंट के हवाले से जो MPAs हैं उनको डेवलपमेंट फंड देना है। लेकिन सर, वो तो मरियम साहिबा के हवाले से भी बात कर रहे हैं ना कि वो सदर साहब को रिसीव तक नहीं करने आती। देखिए, अगर ये प्रोटोकॉल है कि चीफ मिनिस्टर ने सदर को रिसीव करना होता है तो मेरे ख्याल से ये फुलफिल होना चाहिए। मुझे लेकिन इसकी डिटेल नहीं पता कि ये प्रोटोकॉल क्या कानूनी तौर पे एग्जिस्ट करता है या नहीं करता, और क्या वजूहात हैं कि ऐसा नहीं हो रहा। लेकिन अगर कोई ऐसा प्रोटोकॉल है तो मेरे ख्याल से देखिए, बात ये कि लीडरशिप आपस में राब्ते में है। बिलावल भुट्टो साहब जो हैं अभी प्राइम मिनिस्टर के साथ उन्होंने अफ्तारी की, तो अगर ऐसे कोई कंसर्न्स हैं तो वो जिस अगर फोरम पे शेयर होंगे तो जरूर उसकी रेजोल्यूशन जो है वो आ जाएगी। लेकिन मैं फिर भी ये कहूंगा कि अभी इस वक्त मैं नहीं समझता कि कोई ऐसी कोई खतरनाक सूरत हाल है आपस में पीपल्स पार्टी और PMLN के दरमियान में कि ये कोalition को अंदर कोई संगीन दरारें डाल देगा। दोनों पार्टियां कोशिश कर रही हैं, हुकूमत खास करके कोशिश कर रही है कि पीपल्स पार्टी के जो इश्यूज हैं वो रिजॉल्व हो। ठीक है मंदोखेल साहब, अब ये जो केनाल्स का इशू है इसमें एक बड़ी कन्फ्यूजन आ रही है। हमने देखा कि सबसे पहले
پیپلز پارٹی کی جانب سے جب ایوان میں اس کی مخالفت کی گئی تو پھر مختلف چیزیں جو ہے وہ سامنے آ رہی تھیں. اب وہ کنفیوژن کیا ہے, وہ سوالات کیا ہیں؟ وہ یہ کہا جا رہا ہے کہ صدر صاحب نے پہلے اس منصوبے کی منظوری دی اور اس کے بعد انہوں نے مخالفت بھی کی مشترکہ اجلاس میں. آپ سمجھتے ہیں کہ واقعی جو صدر صاحب کے حوالے سے بات کی جا رہی وہ درست ہے, صدر صاحب نے ایسے منصوبے کی منظوری دی تھی؟ جی, آپ کے سوال سے مجھے چھوٹا سا جملہ کہنے دیا. رانا صاحب جو فرما رہا تھا, مریم بی بی کا جو بات کی انہوں نے کہ ان کے پاس قانونی کوئی اس طرح کوئی قدغن غالباً وہ اس طرح اشارہ دے رہے نہیں ہے, مگر اخلاقی طور پہ تو قدغن ہے نا. جب آپ چھوٹی سی بات لے کے آپ میری قیادت تک پہنچتے ہو, میرے خلاف ہو کہ مندوخیل نے ہماری قیادت کے خلاف بات کی ہے. میں دوبارہ ریپیٹ کر دوں, جو کہ میں نے مفتاح اسماعیل کی بات ریپیٹ کی تھی, میں نے اپنی طرف سے کچھ نہیں کہا. آپ کے اخلاقی طور پہ نہیں بنتا ہے کہ آپ کو استقبال دور کی بات ہے, ان کے پوسٹر جو ہے نا, وہ بینر جو ہے نا, وہ شہر میں برداشت کرنے کو تیار ہے. اور یہ جو مذاکراتی کمیٹی چل رہی ہے, تو اس مذاکراتی کمیٹی میں مریم نواز صاحبہ کیوں موجود نہیں ہے؟ ظاہری بات ہے حکومت اسی نہیں چلنا ہے, یہ باقی تو سارے مورے ہیں, ان کے تو کوئی بات سنے گا بھی نہیں. باقی جو آپ کے کینال کے حوالے سے کون سا زرداری صاحب نے پرمیشن دی ہے, ذرا مجھے بھی تو دکھا دیں. اگر نے کہا ہے کہ وہ پریس ریلیز ایوان صدر میں ہوا جہاں آرمی چیف یا پرائم منسٹر وہاں پہ کوئی بریفنگ بھی ہے, تو آپ مجھے بتاؤ صدر پاکستان کے پاس کون سے اختیار ہے جو وہ کینال کی پرمیشن دے گا؟ پہلی بات, اگر وہاں بریفنگ میں اس طرح کوئی چیز سامنے آئی ہے تو بریفنگ کا مطلب یہ تھوڑی ہوتا ہے منظوری. اور پھر اس کے سب سے بڑھ کر یہ کہ پاکستان کے غالباً تاریخ میں پہلی مرتبہ, جہاں تک میری نالج ہے یا سیاسی سمجھ بوجھ ہے, وہاں ایک جوائنٹ سیشن میں آصف علی زرداری صاحب اس پہ تنقید کرتا ہے, ان کی مخالفت کرتا ہے 6 نہروں کی. بلاول صاحب پریس کانفرنس وزیر اعظم سے ملنے کے بعد پریس کانفرنس میں اس کی مخالفت کرتی ہے. نہ صرف مخالفت کرتا ہے بلکہ یہ کہتا ہے کہ یہ سندھ کی موت اور زندگی کا کیس ہے. تو اس کی بڑی کلیئرفیکیشن اور کیا ہو سکتی ہے؟ اور مزید 4 اپریل کو بلاول صاحب لائحہ بھی دیں گے, بلاول صاحب اس کے اوپر مزید بات بھی کریں گے, اور جو سٹیپ اٹھانا ہے اس کے اوپر بھی بات کریں گے. یہاں اس وقت اسکول کا, کالجز کا, یونیورسٹی کے اساتذہ کا, وکلا کا, مزدوروں کا, آریوں کا, ہر طبقے کے لوگ اس وقت سراپا احتجاج ہے. کیونکہ سندھ کا پانی اگر بند ہو گیا تو آپ مجھے یہ نہیں سمجھ رہے کہ یہاں تو لوگ, زراعت تو دور کی بات ہے, فصل تو دور کی بات ہے, پانی پینے کا پانی نہیں ہوگا, اور سب سے زیادہ کراچی میں نہیں ہوگا جو دریائے سندھ سے پانی لیتے ہیں اس میں. تو میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ ایسی منصوبے سے دریغ کرنا چاہیے, اور وہ بھی اس حکومت کو جو بیساکھیوں پہ کھڑی ہو, جو پیپلز پارٹی کے سیٹوں پہ کھڑی ہو. تو ایسے صورتحال میں مجھے نہیں پتا کہ ان کو کس نے کہا بولا ہے کہ آپ کو کچھ نہیں ہوگا, یہ غلط فہمی دور کرنا چاہیے. ناظرین, یہاں پر ایک شارٹ بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد ہم یہیں سے گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں. پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید. رانا صاحب, یہ ذرا کنفیوژن آپ دور کیجئے گا. یہ جو میرے سامنے ایک پریس ریلیز ہے پریزیڈنٹ آف پاکستان کے جو ایکس اکاؤنٹ سے ٹویٹ ہوا ہے 8/7/2024 کو, اس میں تو یہ کہا گیا ہے, میں نے یہ مندوخیل صاحب کے سامنے بھی سوال رکھا, ایک کنفیوژن یہ آ رہی ہے کہ صدر صاحب نے منظوری دی ہے, پھر صدر صاحب نے مشترکہ اجلاس میں اس کی مخالفت بھی کی اور بڑا واضح طور پر اپنا موقف بھی سامنے رکھا. یہ کنفیوژن ہے کیا؟ اب کیا پیپلز پارٹی نے پہلے بھی مخالفت کی تھی صدر صاحب نے, پھر بعد میں مشترکہ اجلاس سے کی تھی, یا جو سوالات اٹھ رہے ہیں وہ درست ہیں؟ دیکھیں, مجھے اس ڈیٹیل کا تو نہیں پتا کہ صدر صاحب کا پہلے کیا موقف تھا یا بعد میں کیا موقف تھا, لیکن کچھ حقائق جو ہیں وہ بڑے کلیئر ہیں کہ پاکستان میں پانی جو ہے وہ اس کا بہت زیادہ ضیاع ہوتا ہے. فلڈنگ ایک کامن جو ہے وہ فیکٹر ہے, لیکن فلڈ کا پانی بھی جو ہے وہ اس سے تو یا تو زیر آب آ جاتی ہے بہت ساری زمین, اور وہ پانی سارا بہہ کے سمندر میں ضائع ہو جاتا ہے. تو پاکستان کے اندر ریزروائرز کی بھی ضرورت ہے, جس میں محمد ڈیم اور دائم بادشاہ ڈیم کے ریزروائر جو ہیں وہ 2028-29 تک بن جائیں گے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ کلیئرٹی ہونی چاہیے کہ کوئی بھی کسی بھی صوبے کا جو حصہ ہے اس میں نہ کوئی کمی آنے لگی ہے, نہ ایک صوبے کا حصہ مار کے دوسرے صوبے کو یہ جو ہے پانی فراہم کرنے جا رہے ہیں. دیکھیں, یہ جو کینالز کا جو معاملہ ہے اس کے اندر آپ ستلج, چناب اور جہلم کا جو فلڈ واٹر ہے وہ اس سے آپ ان کینالز کو فیڈ کریں گے 4 ماہ کے لیے, اور پھر 2 ماہ کے لیے پنجاب کا جو شہر ہے وہ استعمال کیا جائے گا اس کو فیڈ کرنے کے لیے. تو انڈس کا پانی جو ہے وہ بالکل جو فارمولا طے ہوا ہے اس کے مطابق ہی رہے گا, اس میں کوئی رد بدل نہیں ہوگی.
اور دیکھیں ارسا کے اندر چاروں صوبوں کے نمائندے ہیں، انہوں نے ان چاروں صوبوں کے نمائندوں نے یہ سارے معاملات کو دیکھ کے اس کے اوپر این او سی دیا ہے. بہرحال اس کے اوپر اگر کوئی کنسرنز ہیں پیپلز پارٹی کے، اور اگر وہ ڈیٹا ڈریون ہے یا کوئی ان کے پاس، دیکھیں پولیٹیکل بیان بازی تو ہر موقع پہ کی جا سکتی ہے، اور لوگوں کو بھی آپ ایجیٹیٹ کر سکتے ہیں پولیٹیکل بیان بازی. ٹھیک ہے، لیکن رانا صاحب میں مندو کھیل صاحب کے سامنے ایک مختصر سوال رکھوں گا. مندو کھیل صاحب، رانا صاحب کے بھی علم میں ہوگا اور آپ کے بھی علم میں ہوگا کہ اس دن قومی اسمبلی کے اجلاس میں مصدق ملک صاحب نے ایک پوائنٹ رکھا تھا کہ اگر سندھ کو تحفظات ہیں تو وہ جو زمین خود سندھ نے الاٹ کی تھی وہ کینسل کر دیں جو نگران حکومت نے کی تھی. آپ سمجھتے ہیں کہ واقعی اس وقت کوئی زمین جو ہے الاٹ کی گئی تھی اور حکومت کوئی وہ واپس لینے کا بھی فیصلہ یا ارادہ رکھتی ہے؟ کس کو الاٹ کی تھی؟ یہ جو چولستان کے حوالے سے جو سر وہ آپ کے بھی علم میں ہے، یہ گرین منصوبے کے حوالے سے ہی فیصلہ تھا. نہیں دیکھیں میں ایک چیز بتاؤں، آپ کو مکس اپ کرے ساری چیزیں. چولستان تو پہلی بات ہے. دوسری بات یہ اگر نگران حکومت کوئی قدم اٹھائے یا آپ ارسا کے سندھ کے نمائندے، تو میں کہتا ہوں کون سا بے ضمیر آدمی ہے جو سندھ کی نمائندگی کرتے ہوئے اور وہ این او سی دیتا ہے 6 کینال کا. سندھ کے جو آپ نے ممبر کی بات کی ہے تو مجھے اس کا نام بتایا جائے، وہ بے ضمیر شخص کو ہے کون. دوسری بات یہ کہ یہ تو میڈیا میں بات آ چکی ہے کہ سندھ کے تحفظات کو مسترد کی ہے، تو آپ کہہ رہے کہ سندھ کے نمائندے نے اس کی حمایت کی ہے، تو سندھ حکومت کی باقاعدہ جو اعتراضات تھے اس کو ارسا نے مسترد کی ہے، تو پھر کون سا نمائندے نے اجازت دی؟ نمبر ایک بات. دوسری بات یہ کہ رانا صاحب، یہ میں نے نہیں کہا، یہ رانا صاحب کہہ رہے ہیں. جو سن لیں، جو رانا صاحب سمیت بہت سارے لوگ ابھی جو یہ بات کے رخ موڑ رہے کہ یہ جو سیلاب کے وقت، یہ بارش کے وقت آئے گا اس وقت پانی جمع کیا جائے گا، تو آپ مجھے بتاؤ، بہت سارے میں لوگوں کو دیکھ رہا ہوں جو پلانٹیڈ ایکسپرٹ ہوتے ہیں، میڈیا پہ آتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ بھائی یہ جو زیر زمین پانی ہے اس کو استعمال کیا جائے گا. تو میں ان بیوقوفوں کو یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ زیر زمین پانی کو آپ نے استعمال کرنا تھا تو یہ کینال کا ڈرامہ کیوں بچائے؟ تو آپ نکالے، آپ کو کون منع کر سکتا ہے؟ پنجاب میں جس ٹکڑے سے آپ زیر زمین نکالنا چاہے نکال دے، پھر نہر نکالنے کی کیا ضرورت تھی؟ پھر میں یہ بھی کہوں گا ساتھ سے صورتحال کی کہ یہ ساری چیزیں تو الزامات برائے الزامات ہے. آپ میں بتاؤ، میں ان عقل مندوں کو یہ بتانا چاہ رہا ہوں، کالا باغ ڈیم جو آپ نے بنانا تھا بنا دیا آپ نے. آپ کو یاد ہونا چاہیے کہ جتنا ایڑی چوٹی کا زور اس وقت یہ ڈکٹیٹروں نے استعمال کیا، کیا بنا ہے. یہ جو مسئلہ ہے، یہ جو مقدمہ ہے، یہ پیپلز پارٹی کا نہیں ہے، یہ پورا سندھ کا ہے، یہ مسلم لیگ نون کا ہے. مسلم لیگ نون نے وہاں پہ باقاعدہ جو قرارداد پیش کی ہے، تمام جماعتوں نے سندھ اسمبلی میں ان کی نمائندگی نہیں ہے، سب نے متفقہ قرارداد پاس کیے، اور سندھ کا مسلم لیگ نون کا سینئر نائب صدر شاہ مدشاہ صاحب باقاعدہ پریس کانفرنس حیدرآباد پریس کلب میں کر چکا ہے. انہوں نے کہا کہ یہ سندھ کے سب ٹھیک ہے، تو سندھ کا بچہ اس پیروی کر رہا ہے، یہ صرف پیپلز پارٹی کا ایشو نہیں ہے. تو ایسی صورتحال میں پنجاب کو بڑے بھائی کا کردار. چلیں ٹھیک ہے رانا احسان صاحب، قادر مندو کھیل صاحب، آپ کا بہت شکریہ. آپ نے وقت. ناظرین، گفتگو آپ نے سنی کینالز کے حوالے سے اور جو تحفظات ہیں اس حوالے سے. ہم یہاں پر ایک شارٹ بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد شاندانہ گلزار صاحبہ میں جوائن کریں گے. پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید. ناظرین، حال ہی میں آپ نے دیکھا کہ بلوچستان میں جو افسوسناک واقعات ہیں، ان واقعات کے بعد حکومت کی جانب سے ایوان کے اندر بھی پاکستان تحریک انصاف کو تنقید کا نشانہ بنایا گیا، اور طلال چودھری صاحب کا بھی بیان آیا کہ جو پاکستان تحریک انصاف کے اکاؤنٹ سے ٹویٹس ہو رہے ہیں ان کے خلاف یا ان کے ساتھ بھی جو رویہ ہے، جو سلوک ہے، وہ دہشت گردوں جیسا ہی رکھا جائے گا. پی ٹی آئی کو مسلسل تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے اور یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے، یہ الزام عائد کیا جا رہا ہے حکومت کی جانب سے کہ جو دہشت گرد تھے ان کے بیانیے کو بڑھانے میں پاکستان تحریک انصاف کے کچھ اکاؤنٹس نے اہم کردار ادا کیا ہے. اس حوالے سے ڈیٹا بھی دیا گیا. جو پاکستان تحریک انصاف کی سینئر رہنما ہیں شاندانہ گلزار صاحبہ، وہ ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے ہم گفتگو کریں گے. بہت شکریہ شاندانہ صاحبہ، آپ نے وقت نکالا. سب سے پہلے تو یہ بتائیے گا کہ حال ہی میں جو بلوچستان کے اندر افسوسناک واقعات پیش آئے، ان واقعات کے بعد آپ نے دیکھا کہ ڈی جی آئی ایس پی آر نے پریس کانفرنس کی، وزیر اعلیٰ صاحب نے بھی ان کے ساتھ مشترکہ پریس کانفرنس میں وہ بھی موجود تھے. اب مسلسل جو ہے وہ آپ ایوان کے اندر بھی آپ نے دیکھا کہ پی ٹی آئی کو تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے کہ آپ کے اکاؤنٹ سے، پی ٹی آئی کے اکاؤنٹ سے جو ایک نیریٹو تھا وہ دہشت گردوں کو سپورٹ کیا گیا، ان کو ری ٹویٹ کیا گیا. یہ جو پی ٹی آئی کے اوپر تنقید ہو رہی ہے، آپ سمجھتی ہیں کہ یہ درست ہے؟ پی ٹی آئی کے کچھ اکاؤنٹس نے واقعی ایسا کوئی رول پلے کیا ہے؟
بہت بہت شکریہ نادر صاحب شو پہ بلانے کا. معذرت کے ساتھ میں کوئی اچھے الفاظ استعمال کروں گی نہیں، کیونکہ پاکستان کو ان لوگوں نے ایک لکی رانی سرکس کی شکل دینے کی کوشش کی ہے. یہ جو ان کا کلاؤن ہے، چیف کلاؤن خواجہ آصف، اسمبلی میں آ کے یا اس کو میں یاد رہتی ہوں یا شہریار یاد آتا ہے، اس کی زبان پہ غلطی سے بھی یہ بات نہیں آتی کہ ہم اس سے سوال پوچھیں گے. وہ تنخواہ لیتا ہے ایز alleged ڈیفینس منسٹر آن فارم 47. فار ایگزامپل سوال، آپ لوگوں نے اتنے سینسٹیو ایریا میں ٹرین بھیجی کیوں؟ آپ کے پاس جہاز کے پیسے نہیں تھے، آپ بہت غریب ہیں. اب مریم نواز کے لیے تو 25-30 گاڑیوں کی، اس کی گاڑی کے ٹائر کے لیے تقریباً سنا تھا کہ 2.25 کروڑ کے 2.25 ارب روپے دیا ہے. تو آپ کے پاس اتنے پیسے نہیں تھے کہ غریب ہمارے جو سب سے غریب سولجرز ہوتے ہیں، آپ کو پتا ہے وہ فٹ سولجر ہوتے ہیں، تو ان کو اگر شہید بنانا ہے، اگر ان کو کیما بنانا ہے، آپ کو پتا ہے کہ بلوچستان جیسے علاقے میں جہاں پہ BLA کی پریزنس ہے، تو آپ ان کو بھیجتے کیسے ہیں؟ اچھا، یہ انٹیلیجنس لیک کیسی ہوتی ہے؟ یہ تمام غلطیاں محسن نقوی اور اس کی ہیں، یہ کیا ہے خواجہ آصف کی. سو ڈرامہ کرتا ہے. اچھا دوسری بات، اگر کوئی گریسفل حکومت ہوتی، کوئی عزت دار حکومت ہوتی، ذمہ وار تو میں دور سے نہیں کہوں گی، تھوڑی سی حیا بھی ہوتی، تو یہ لوگ کل ایٹ لیسٹ اپنی نقلی ریزگنیشنز دے دیتے. قوم 47 والے کوئی دیتے ہیں، وہ ان سے کم کون سا کم کلاؤن ہے ان کا جو ہیڈ آف گورنمنٹ ہے، بٹ ایک ٹوکن ندامت کا تو اظہار کرتے نا. اچھا آج اس دوسرے کو اپنے ساتھ بٹھا لیا ہے، کہہ رہے ہیں کہ بلوچستان از آن بورڈ. ریلی؟ جب KP میں دھماکہ ہوتا ہے تو کہہ رہے ہیں کہ جی عمران خان کی حکومت ہے تو یہ CM کی غلطیاں ہیں، لیکن 18ویں ترمیم کے بعد چاہے وہ انٹیریئر ہے، چاہے وہ افواج ہے، وہ سب فیڈرل گورنمنٹ کے پاس ہے. اور جب بلوچستان کی بات آتی ہے تو اس نمونے کے ساتھ بٹھا کے زرداری کا بندہ جو ہے اور کہتے ہیں جی یہ تو ہم جوائنٹ یہ وہ. تو معذرت کے ساتھ ان کی جو تھیٹرکس ہیں نا لاکی رانی سرکس کے، نو بڈی از انٹرسٹڈ. شاندانہ صاحبہ، اب ان واقعات کے بعد آپ نے دیکھا کہ سارے کا سارا الزام جو ہے انڈیا کی بات بھی کی گئی، لیکن افغانستان کے حوالے سے زیادہ بات کی گئی. اور آپ کو یاد ہوگا کہ حال ہی میں آپ کی جو صوبائی حکومت ہے خیبر پختونخوا کی، ان کی جانب سے ایک فیصلہ سامنے آیا ہے کہ آپ لوگ افغانستان کے ساتھ مذاکرات کرنے جا رہے ہیں. تو یہ جو حالیہ واقعات میں افغانستان کے ملوث ہونے یا ان کے ایک رول کے حوالے سے باتیں سامنے آ رہی ہیں، ان کے باوجود بھی آپ سمجھتی ہیں کہ PTI افغانستان کے ساتھ مذاکرات کرے گی یا ہونے چاہیے مذاکرات؟ معذرت کے ساتھ نادر صاحب، ہم اس وقت اتنی نالائق کھیپ کے ساتھ، ایسے میٹرک فیلو، ایسے ڈفرز کے ساتھ بیٹھے ہیں نا کہ ان کو ABC ملک چلانے کا نہیں آتا. ان سے مہنگی گھڑی پہنوا لو، مہنگا جوتا پہنوا لو، گھر میں سوئمنگ پول میں نے بنایا ہے ارگونومک، یہ ان کی ماشاءاللہ کامیاب ہوتی ہیں دن رات. اس سے زیادہ بلاول اس دن ہمارے ایک MNA صاحب پیپلز پارٹی کے تالپور صاحب نواب یوسف تالپور، ان کی وفات ہوئی. اور جیسے ٹریڈیشن ہے نیشنل اسمبلی میں میرے بابا کی وفات کے بعد یہ ٹریڈیشن رکھی تھی شازیہ مری نے اور علی محمد خان نے کہ جس دن MNA کی وفات ہوگی اس دن سیشن نہیں ہوگا، صرف ان کے حق میں بات ہوگی اور ملتوی کر دیا جائے گا. جب بلاول صاحب اٹھے نواب یوسف تالپور کے لیے تو کہتے ہیں کہ وہ ہم ان کو کتنے عرصے سے جانتے تھے، وہ ہمارے بہت کلوز تھے اور کتنی پشتوں سے وہ ہمارے ساتھ چلتے آ رہے ہیں، پوری تمہید باندھی. پھر کہتے ہیں وی were honored to have him as our minister. پھر پیچھے دیکھ کے پوچھتے ہیں وہ کس چیز کے منسٹر تھے؟ یہ ماشاءاللہ آپ کی ٹوٹل کارکردگی ہے، یہ کدو، یہ رنگ برنگی رنگ باز انہوں نے ہمارے لیے اسمبلی میں رکھ دی. تو آپ ان سے سنجیدگی کی توقع کر سکتے ہیں. یہ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ PTI اپنا سٹانس بدلے. ہم کیا سٹانس بدلے؟ ہم فوج سے، ہم ڈیفینس منسٹری سے، انٹیریئر سے نہیں پوچھیں گے کہ دہشت گرد کہاں سے آ رہے ہیں. اچھا انڈیا پر بلیم لگا رہے ہیں. میری بات سنیں، یہ موڈی مریم نواز کی شادی پہ کیسے آیا تھا؟ ہمارا دوست تو موڈی نہیں، نریندر مودی کے بچر آف گجرات. یہ ابھی جو نواز شریف کی گرینڈ سن کی شادی ہوئی تھی، سنا کہ جندال پھر آیا تھا. یہی جندال اگر آپ کو یاد ہے ان لوگوں کے ساتھ مریم کے گھر بھی گیا تھا کھانا کھانے کے لیے بغیر ویزے کے. ہم PTI والوں تو کبھی کسی انڈین کو اپنے گھر کھانے کے لیے نہیں بلایا. رہی امن کی بات، ہمیں تمام نیبرز کے ساتھ امن چاہیے. پرابلم یہ ہے کہ ہمارے والے جوتے پالش کرنے کے عادی ہیں. موڈی کیونکہ اس وقت ایک ایسے انڈیا کے اوپر بیٹھا ہوا ہے جو اکنامکلی دنیا میں اچھی طرح پرفارم کر رہا ہے، تو ہمارے والے اس کے تھلے لگ جاتے ہیں. اور افغانستان جو آپ کا ایک نیچرل نیبر ہے، جو آپ کی زبان بولتا ہے، آپ کی طرح مسلمان ہے، جو آپ سے $8 ارب کی چیزیں خریدا تھا کہ افغانستان ایک پینسل نہیں بنا سکتا، اس سے یہ دشمنی کرتے ہیں. اور انڈیا جو آپ سے 1000 گنا زیادہ ٹریڈ کر سکتا ہے دنیا میں، وہ چھا چکا ہے، آپ اس سے تجارت کرنا چاہ رہے ہیں. امن کی آشا ہے ان کی، تو ان کی عقل کی آشا تو آپ نے دیکھ لی. امن کی آشا کرتے رہے، نہ عقل ہے نہ امن آنی ہے. آپ نے جیسے پڑوسی ممالک کے ساتھ تعلقات کی بات کی، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ انڈیا کے ساتھ بھی بات چیت ہونی چاہیے، مذاکرات ہونے چاہیے؟
آپ کیا بیچیں گے ان کو نادر صاحب؟ مجھے بتائیں نا، انڈیا کو آپ کیا بیچ سکتے ہیں؟ آپ بناتے کیا ہیں؟ دال آپ نہیں بناتے، تیل آپ نہیں اگاتے، آپ کے پاس ہے کیا پاکستان میں ان کو بیچنے کے لیے؟ یاد رکھیے، وہ ایک دفعہ جب بل کلنٹن نے کہا تھا اٹس دی اکانومی اسٹوپڈ، اس کی ایک اسٹیٹمنٹ ہے، اف یو وانٹ ٹو امپروو پاکستان's ڈالر انفلو، آپ نے برآمدات بڑھانی ہے، درآمدات نہیں۔ ہمارے والے کیا کرتے ہیں، جس نے بلٹس میگزین خریدنا ہے، انڈیا کے دوپٹے خریدنے ہیں، انڈیا کی ساڑی خریدنی ہے، انڈیا کے ڈائمنڈز خریدنے ہیں، یہ آپ کے جو نشئی پاکستان میں مالدار لوگ ہیں نا، یہ ان کی باتیں ہوتی ہیں۔ آپ انڈیا سے کمپیٹ کر ہی نہیں سکتے، آپ کا ڈالر کی اڑان اس سے بھی تیز ہو جانی ہے۔ افغانستان تو کچھ نہیں بناتا، آپ نے کیوں 8 ارب ڈالر کی ٹریڈ کو برباد کر دیا اگر آپ باقی پاکستان کے سچے تھے؟ پرابلم یہ ہے کہ یہ اپنے ان کے جو آباء و اجداد ہیں، ان کے جو آقا پہلے یو کے میں ہوتے تھے، اب بکنگم پیلس میں، پھر چلے گئے 10 ڈاؤننگ اسٹریٹ میں، اب یہ ان کی یو ایس میں ہے، جو اوپر سے آرڈر آتا ہے یہ سلوٹی ہوتی ہے، جی بات ختم۔ معذرت کے ساتھ میں نے کبھی نہیں دیکھا کہ کوئی سینئر امریکن آفیشل آئے اور ادھر آ کے ہمیں سلوٹ پیش کرے۔ ہمارے والے جاتے سلوٹ کر لیتے ہیں۔ Let me tell you one thing. Right now, Pakistan is on a deep downward trajectory. And if these people, these clowns running the circus actually think کہ افغانستان کو somehow ٹرمپ کو بلا کے یہ لوگ جنگ شروع کروا دیں گے اور ڈالرز کی بارش ہوگی، وہ جو 75 ارب ڈالر SIFC نے پاکستان لے کے آنے تھے وہ آ جائیں گے، they're in for a rude awakening. شاندار صاحبہ، یہ جو حال ہی میں بلاول صاحب نے ایوان کے اندر ایک تجویز دی ہے نیشنل ایکشن پلان 2 کے حوالے سے، آپ اس تجویز کو کس طرح دیکھ رہے ہیں، خاص طور پر پی ٹی آئی؟ دیکھیں جب تک بلوچستان اور KPK میں معدنیات ہوں گے نا، ہم کیا کہتے ہیں، جہاں وسائل ہے وہاں مسائل ہیں۔ میں نے کسی وجہ سے کہا تھا خان نہیں تو پاکستان نہیں۔ خان واحد آدمی ہے جو ہماری ریسورسز کو پاکستان کے لیے کیپٹلائز کرنا چاہتا ہے، یوٹیلائز کرنا چاہتا ہے۔ سو جب تک یہ جو ڈفر اکیڈمی ہے جس میں یہ زارِ زرداری، یہ سارے شریف، ان کے بینیفیکٹرز، ان کی بینیفیشریز، ان کے آباء و اجداد جو باہر بیٹھے ہوئے ہیں، جو لوگ ان کو پاکستان میں ووٹ آف نو کانفیڈنس کروا کے 47 سال سے پاکستان میں براجمان کیا ہوا ہے، ٹل دے ڈیسائیڈ کہ پاکستان میٹرز، پاکستان کے وسائل معدنیات یہیں رہیں گے۔ I'm afraid یہ نیشنل ایکشن پلان کیوں نیشنل ایکشن پلان 100 شاہ یہ بھی بتائیے گا کہ جیسے ابھی آپ نے کہا کہ ایوان کے اندر حکومت کی جانب سے کچھ نہیں بتایا گیا، تو کیا پی ٹی آئی کوئی قرارداد، کوئی توجہ دلاؤ نوٹس لانے کا ارادہ رکھتی ہے؟ جو سوالات آپ ان افسوسناک واقعات کے حوالے سے اٹھا رہے ہیں اس حوالے سے نیچرلی پارلیمنٹ تو ان کے ڈمیز کی بیٹھی ہوئی ہے، 1 ارب ایک ڈمی خرید لیا ہے، ان کی ہمت ہے کہ سوال پوچھیں بلاول سے یا زرداری سے یا فوج سے یا انٹیلیجنس ایجنسی سے یا بیوروکریسی سے؟ یہ تو جی حضوری میں سارا دن تھک جاتے ہیں۔ یہ یاد رکھیے، ہمیں جب تک ایوان میں بولنے نہیں دیا جائے گا ہم شور کرتے رہیں گے۔ ہمیں یہ اجازت نہیں ہے کہ ہم سوال پوچھیں، ہمارے سوال کاٹ دیے جاتے ہیں۔ ایک انٹرسٹنگ بات کل ہوئی جب یہ سارا ڈرامہ کیا ہے گانا شانہ، جب یہ بینڈ باجا ختم ہوا خواجہ آصف کا، تو ساتھ میں پھر شیر افضل نے no longer officially part of the party as per notifications، اور اسی طرح اسد کیسر صاحب نے جو منہ توڑا ان کا and what they told them instead of accepting responsibility like the colossal failures that you are, like the embarrassing failures you are، آپ پی ٹی آئی پہ بات ڈال رہے ہیں کہ ہم سے سوال نہ پوچھے، ہم لوگوں کو ماریں گے، مروائیں گے، ٹرینز اٹھائی جائیں گی، ٹرینز بھری بھری ہمارے فوجیوں سے اٹھائی جائیں گی۔ اچھا ہوگا کیا؟ شہداء سامنے لٹا دیں گے، ایک پلاٹ دے دیں گے اس کی بیوہ کو، اور کوئی نہیں کچھ پوچھتا کسی کا۔ کیوں یہ کسی کے بچے ہیں نہیں؟ مجھے بتائیں، یہ جو نون اور پیپل کی فرنٹ روز میں بیٹھے ہوئے ہیں، ان میں سے کون فوج میں گئے؟ ان کا کون سا بچہ فوج میں شہید ہوا ہے؟ جب تک تمام پاکستان کو ایک ہی نظر سے نہیں دیکھا جائے گا، یہ ہیوز اور ہیو ناٹس والا ڈرامہ ختم نہیں ہوگا۔ We will do what we have to do، ہم تو سوال پوچھیں گے۔ تو شاندار، یہ جو پرائم منسٹر صاحب نے APC کی بات کی ہے، پی ٹی آئی اس APC میں شرکت کرے گی؟ میرا لیڈر جیل میں بیٹھا ہوا ہے، تو کس کی پارٹی بلا رہے ہیں؟ میرے لیڈر کے نقلی کیسز سارے ختم کریں۔ اب تو انہوں نے وہ جس کیس میں ان کو رکھا ہوا ہے جیل میں، یہ کیا ہے، یہ ان کا نقلی توشہ خانہ کیس، اس کے تو پیسے بھی ان لوگوں نے لے لیے ہیں القادر کیس میں۔ وہ تو مریم نواز کھا جائے گی اور شہباز شریف کو 190 ارب روپے جو ان کی جیبوں میں چلے گئے۔ اب لنڈن میں پیسے چلے جائیں گے، TT ہو جائیں گے بیچارے، جس طرح مار دیا تھا اس کا، ان کا کیا تھا وہ مشتاق چپڑاسی بیچارہ، نائب قاصد اللہ اس کو بخشے۔ تو اب کس لیے خان کو جیل میں رکھا؟ تاکہ اسے ڈی نیگوشیٹ کر سکیں۔ سوری، مجھے نہیں پتا کہ اس وقت عمر ایوب صاحب کی یا گوہر صاحب کی یا سلمان راجہ کی اس پہ کیا سٹیٹمنٹ ہوگی، بٹ آئی کین assure you till my leader is in jail, the legitimate leader of PTI, the only party جس نے الیکشن سویپ کیا 8 فروری کو اور اس کو پھر بھی جیل میں ڈالا ہوا ہے، جب تک وہ جیل میں ہے اس کی انسٹرکشنز پہ ہم ایکٹ کریں گے۔ یہ بیسکلی چاہتے ہیں کہ شہباز شریف ہم اس کی تالیاں بجائیں، وہ بہت بڑا ہیرو ہے، دیکھو آل پارٹیز کانفرنس بلا لی، کیا کام کیا ہے۔
इनको नजर नहीं आ रहा पिछले 3 साल से कि तालिबान ने पाकिस्तान को लहू लहान कर दिया? ये क्यों बैठे हैं वहां पे सुमन बकुन इम्यून को हम लायर जोन करके? आई एम सॉरी, आई कर्स देयर एग्जिस्टेंस। पाकिस्तानी फौजी हो, पाकिस्तानी CGD हो, पाकिस्तानी पुलिस हो, पाकिस्तानी सिविलियन हो, पीपल हो, नून हो, तमाम पाकिस्तानी खून मेरे लिए इंपॉर्टेंट है। ये जो इंडिया के और अमेरिका के नौकर हैं, इनकी शुक्र करें हम इनके साथ पार्लियामान में बैठते हैं, वरना इनकी कोई स्टैंडिंग नहीं, ना लीगल ना पॉलिटिकल, दे आर फिनिश्ड। नाना साहबा अगर इजाजत दें तो हम यहाँ पर एक मुख्तसर सा ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद हम यहीं से गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हैं। प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद। शांदाना साहबा, ब्रेक से पहले हम APC के हवाले से बात कर रहे थे और जो आपने बात की, तो क्या फिर ये समझा जाए कि PTI APC में शिरकत नहीं करेगी? मुझे जी ये बात हतमी नहीं पता कि शिरकत करेगी नहीं करेगी। ये बात उमर अयूब भाई, सलमान अकरम राजा और गौहर साहब, खान साहब से जब पूछेंगे हमें। अभी तक पार्लियामेंट्री पार्टी को कोई इस पे हतमी फैसला नहीं हुआ। जो APC का ड्रामा रचा रहे हैं, अगर खान साहब कह दें कि चले जाएं तो ठीक है, हम दिल पे पत्थर रख के कह देंगे ठीक है PTI चली जाए, लेकिन एट दिस पॉइंट मुझे नहीं लगा ऐसा कुछ नहीं। लेकिन शानदार साहब, जहाज के जरिए किसी को भेजना मसले का हल तो नहीं है ना। बात यह है कि अमन अमान होना चाहिए मुल्क के हर हिस्से में। KP में उस दिन बनू में 15 लोगों को शहीद किया गया, छोटे छोटे बच्चे शहीद हुए। क्या आपने शाहबाज, मरियम, नवाज, जरदारी, इनके मुंह से एक लफ्ज सुना कंडेमिंग दिस टेररिज्म? लेकिन शानदार साहब, ये तनकीद है कि इन अफसोसनाक वाकयात में जो PTI के कुछ अकाउंट्स हैं, उन्होंने बड़ा अहम रोल प्ले किया है। दहशतगर्दों का नैरेटिव जो था उनको उन्होंने आगे बढ़ाया है। हुकूमत की इस तनकीद को आप किस तरह देख रही हैं? देखें, ये झूठ है सारा। इमरान खान ने हमें जेल में एज अर्ली एज मार्च 2024 ये कहा था कि खबरदार शुहदा का मजाक उड़ाया, खबरदार जो इदारों का मजाक उड़ाया, चाहे पुलिस हो फौज हो। तो मुझे पता है जो इमरान खान बार बार कहता है, तो उसकी पार्टी में से किसी की हिम्मत है कि शुहदा को गाली दे? लेकिन शानदान साहब, फिर आपको खदशात हैं क्या इन मामलात के हवाले से? मुख्तलिफ जो चीजें कैसे आगे बढ़ा जाए, खदशात हैं क्या आपको? मुझे बताएं कि एक, I'm sorry I'm saying this, but a clown comes on the floor of the house and starts talking about Shandana Gulzar and Shariar Afridi and doesn't have the guts to face up to this failure. You think this man has what it takes to take Pakistan out of the clutches of terrorism? Forget it, not happening. शानदान साहब, एक आखिरी मुख्तसर सवाल होगा। ये जो कैनाल्स का इशू है, इस पर अब बड़ी कंफ्यूजन है। पीपल्स पार्टी एक तरफ कह रही है कि हम मुखालफत कर रहे हैं, जो कि बड़ा खुल के कर रहे हैं, सदर साहब ने भी की। दूसरी तरफ हुकूमती जो अरकान है वो कह रहे हैं कि सदर साहब ने खुद मंजूरी दी थी, खुद ज़मीन जो है एक दूसरे, अगर मंसूबे के हवाले से हम बात करें तो वो भी खुद उस वक्त की निगरान हुकूमत ने अलॉट की थी। ये मामला है क्या कैनाल्स का? मुनाफकत पार एक्सेलेंस। कौन सी हुकूमत? सब फॉर्म 47 वाले चोर बैठे हैं, जो अपने आपको PM बोलता है, प्रेसिडेंट बोलता है, CM बोलती है। आपके सेनेट में इस वक्त KP से सेनेटर्स नहीं है, इलेक्शन नहीं करवाया गया। आपकी नेशनल असेंबली में रिजर्व वुमेन नहीं है, रिजर्व माइनॉरिटीज नहीं है। कौन से पार्लियामान से ये लोग वोट लेके आए हैं और इनकी पोजीशन संभाली है? रहेगी पानी वाली बात, आई एम सॉरी, इट्स अटर हिपोक्रेसी। व्हेन इट कम्स टू डिस्ट्रॉइंग पाकिस्तान, ये एक ही पेज पे होते हैं। जब इनके पैसों को थोड़ी सी तीली लगने लग जाती तो फिर इनको तकलीफ होती है। आप देख लीजिएगा, इनकी सारे के सारे मामले पैसों पे जुड़े हुए हैं। कोई भी प्रिंसिपल्ड मैटर नहीं है इनके पास, ना कि पाकिस्तान की फिक्र की बात है। ये मेरी बातें आप लिख लें, Within 4 to 5 weeks time you'll find out what I was saying was correct. चलें, ठीक। नाना साहिबा, बहुत शुक्रिया, आपने वक्त निकाला। नाज़रीन, शानदाना गुलजार साहिबा की गुफ्तगू आपने सुनी। अब उन्होंने वाज़ेह तौर पर कहा है कि ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस के हवाले से जो भी फैसला होगा वो इमरान खान से मुशावरत के बाद होगा। अगर इमरान खान ने इजाज़त दी तो PTI APC में शिरकत करेगी, अदरवाइज़ वो शिरकत नहीं करेगी। आज के प्रोग्राम में इतना, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।